अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रही हैं खुश आबाद रहें, इससे मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो बहुत ही ज़बरदस्त है और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही रहना है, स्किप नहीं करना है। जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो आप लोगों के सामने रोज इनकी दोनों की वीडियोस अपलोड होती हैं। कोई क्या बोलता है, कोई क्या बोलता है। मैं कहती हूँ कि स्टॉप, इस ड्रामे को बस यहीं तक स्टॉप करो। कितना लोगों को बेवकूफ़ आप लोग बनाओगे। कोई भी बंदा बेवकूफ़ नहीं है, सभी तालीम याफ्ता है और सब लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से पता है और पता चल जाता है कि कौन बंदा ड्रामा कर रहा है और कौन बंदा हकीकत में ये बात कर रहा है। हर रोज इनकी वीडियोस को देख देख के ना आप यकीन करें कि कान पक गए और आंख हर इतना ज्यादा बुरा लगता है ना कि मैं क्या बताऊं आप लोगों को। हमारे तो रिएक्शन चैनल नहीं, हमको तो उनकी वीडियो से पॉइंट आउट करके अपने सब्सक्राइबर के सामने लाना ही होता है। लेकिन आप देखें कि इनके गांव वालों की दुकानें चमक गई हैं और आए दिन एक ही थंबनेल को लगाकर इन लोगों के नए नए ड्रामे, नई नई बातें, झूठे ड्रामे। अच्छा, तो कुछ लोग कहते हैं कि रमज़ान का महीना है और ये लोग जो है ना इतनी ज़्यादा बकवास कर रहे हैं। सबसे पहले मैं ये बात कहती चलूँ कि अगर ये लोग मुसलमान सच्चे होते, इन लोगों के दिल में अल्लाह पाक का खौफ होता, तो रमज़ान के महीने में ये लोग इतना बड़ा ड्रामा ना बनाते, चाहे इनमें कुछ हकीकत भी होती। लेकिन फिर भी एक लम्हे के लिए ये सोचते कि रमज़ान का महीना है और रमज़ान के महीने में हम लोग सुकून से अपनी इबादत करें, रोज़े रखें, अल्लाह पाक से अपनी गुनाहों की बख्शी फरमाए और अपनी ज़िंदगी के लिए हम लोग दुआ करें कि हमारी ज़िंदगी में ये जो इतनी ज़्यादा परेशानियाँ, ये जो झंझटें बढ़ी हुई हैं, ये जो हमारे लाइफ का इशू जो हर रोज़ आए रोज़ चलता है, हमारे घर में बरकत नहीं है, सुकून नहीं है, तो हम सबसे पहले अपने घर को बचाने के लिए दुआएं अल्लाह पाक से मांगे और अपने आप को देखें कि हमने कहाँ पे गलतियां की हैं। लेकिन नहीं, मैं आप लोगों को बताती हूँ, कब से बता रही हूँ, मेरी वीडियोस आप लोग सारी जाके देख लो। मैं यही बात बोलती हूँ कि ये सब का इनका टोपी ड्रामा है, कोई भी हकीकत बात नहीं है। सबसे पहले मैं यहाँ पे ये बात बताती चलूँ कि जब आया था वो कतरी खलाई मखलूक आई थी और उस कतरी खलाई मखलूक की एक गाड़ी थी और सोनिया जिस तरह से तरसी हुई रूह उस गाड़ी में जाके बैठती थी और जिस तरह साबरा और उसके मामू ने इनका मजाक उड़ाया था कि ये गाड़ी हमारे गांव में, आप लोग उनकी वीडियो भी जाके देख सकते हैं। अभी तक वहीं भी उनकी वीडियो भी पड़ी होगी जिसमें उन्होंने कहा था कि ये गाड़ी 2 दिन से चक्कर लगा रही है और ये गाड़ी आती है और फिर वापस चली जाती है। उस कतरी खलाई मखलूक ने सोनिया, नजमा, अंडी नसीमा और पता नहीं और कौन सी, इन सब को बैठाकर वो लेकर गया बहावलपुर। 2 दिन वो लेकर इनको बहावलपुर जाता रहा और साथ ये मस्कीन यतीम इंसान भी साथ था जो आज गैरतमंद बन रहा है। उस टाइम तुम्हारी गैरत का जनाजा निकल गया था। उस टाइम तुमने नहीं सोचा कि ये मेरी बीवी के लिए, मेरी भाभी के लिए, मेरी बहनों के लिए, सब के लिए ये बंदा नामहरम है और मैं अपनी औरतों को इसके साथ बैठा कर लेके जा रहा हूँ। आज तुम बनती हो कि तुम्हें बीवी जूते की नोक पे रखती है। आज तुम्हारी बीवी तुम लोगों के करतूत ज़ाहिर करती है, तुम्हारी माँ को गालियाँ देती है, तुम्हारी बहनों को गालियाँ देती है। लेकिन दर हकीकत ये इनका ड्रामा है। इन लोगों ने आपस में तय यही किया होगा कि मैं तुम्हारे खिलाफ जो मेरे मुंह में आया बोलूंगा, तुम जो मुंह में आया मेरे खिलाफ बोलना। हम लोग ड्रामा जो कर रहे हैं, हम लोगों को बुरा नहीं लगेगा तो हवाम को चाहे मर्जी हवाम को बुरा लगता रहे, क्योंकि हम सब हवाम को बना रहे हैं बेवकूफ़। और वो बहुत ही शौक से, सब हवाम बहुत ही शौक से मामू बन रही है, बेवकूफ़ बन रही है। हर रोज इनकी कमेंट्स यही होते हैं, वसीम जाओ सोनिया के ले और सोनिया अपना घर बर्बाद ना करो, सोनिया उसे तलाक ले लो, वसीम सोनिया को घर ले करना आओ, वो बहुत ही बदतमीज है। वो प्यारे बहन भाइयों, मेरे रिस्पेक्टेड बहन भाइयों, मैं आपसे यही कहती हूँ कि ये इनका टोपी ड्रामा है, हकीकत में कुछ भी नहीं है। मेरी बात सुनिए आप, मैं सीधी और सच्ची करती हूँ बात। मैंने कभी ज्यादा लंबी चौड़ी तफसील नहीं बताई, मैं तमीज नहीं बांधी, मैंने कुछ नहीं किया।
یہاں پہ سب بہن بھائیوں کا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے، اور رمضان کا مہینہ ہے، شارٹ سی بات کرتی ہوں کہ دیکھیں کہ جب صابرہ نے خلا کا کیس کیا تھا، اور اگر اس نے کیا یا نہیں کیا، صابرہ نے بس یہی دل میں ٹھان لی تھی اب میں ندیم کے ساتھ نہیں رہنا ہے، اور صابرہ اٹھا کے اپنا بوریا بستر بھاگ گئی تھی، بچوں کو اس نے پیچھے چھوڑ دیا تھا کیونکہ اس کو چاہیے تھا ماموں، اور وہ اس کے ساتھ اس نے باغ کے جانے کی تیاری مکمل کر رہی تھی، اس کی راہ میں بچے بھی نہیں آئے۔ اور اب سونیا جس طرح سے وسیم روز کا روز کہتا ہے میں ریکارڈنگ لگا دوں گا، میرے پاس اس کی ریکارڈنگ پڑی ہوئی ہے، میرے پاس پروف ہے، ریئیکشن والے یہ کرتے تھے، ریئیکشن والے او بھائی ریئیکشن والوں کو چھوڑو، ریئیکشن والے اپنا کام کرے، سب سے پہلے تو اپنی آپ کو دیکھو، اپنی بیوی کو دیکھو۔ اگر ریئیکشن والے صرف دیکھتے ہیں یا تمہاری کلپ لگاتے ہیں تو بات اور تھی، یہاں پہ پوری دنیا تمہاری بیوی کے کرتوت دیکھ رہی ہے، پوری دنیا تمہاری بہنوں کی کرتوت دیکھ رہی ہے، اور پوری دنیا تمہارے بھی ساتھ کرتوت دیکھ رہی ہے، صرف ریئیکشن والوں کی وجہ سے نہیں ہے کہ تمہیں پتہ چلا، تم خواب غفلت میں سوئے ہوئے تھے، تم جاگے ہو جب ریئیکشن والوں نے تمہارے کان میں آگے بولا تب تم جاگے ہو، پہلے تم خواب خرگوش کے مزے لے رہے تھے، تمہاری خراٹوں سے پورا جلا اور لودنا رہی جو ہے نا وہ جلا رہی، پورا جو ہے نا وہ گونج رہا تھا کہ یہ وسیم خواب غفلت میں سو رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، اس کی وائف کیا کر رہی ہے، کس کے ساتھ منہ کالا کرتی ہے، کس کے ساتھ گپے لگاتی ہے، کون اس کو گفٹ کرتا ہے، کون زیادہ گفٹر اس کے نزدیک زیادہ عزیز ہے، کیا ریئیکشن والوں نے سورا وہ کیا کہتے ہیں سور پھینکا تمہاری کانوں میں تب تم اٹھے ہو؟ یہ تمہاری بیوی کے اور تمہاری بہنوں کے، تم ساری برادری کے کرتوت ساری دنیا دیکھتی ہے، جو باہر بیٹھے ہوئے اوورسیز وہ بھی دیکھتے ہیں، پاکستان میں تو لائیو بین ہے لیکن وہاں پہ کوئی نہیں ہے، وہاں پہ سب بھی دیکھ سکتے ہیں، ریئیکشن والوں کے پہ بدنام کرنے کی کوشش نہ کرو کہ روز روز ریئیکشن والوں کا تمہیں نام ملا ہوا ہے سوری، اور ریئیکشن والوں کے تم بونگنے شروع کر دیتے ہو۔ پہلے تم دیکھو اپنی وائف کو اور اپنی آپ کو دیکھو کہ ہر روز تم لوگوں کا ڈرامہ ہے، سوری بہن بھائی میرا گلا آج بہت زیادہ خراب ہے تو آپ لوگوں نے اس بات کو محسوس نہیں کرنا ہے۔ تو دوسری بات کہ اگر اس نے طلاق لینی تھی سونیا نے، وسیم کے ساتھ نہیں رہنا تھا، سونیا دوسرے دن باپ کو لے کر چلی جاتی، جیسا کہ وسیم بولتا ہے کہ اس گھر میں سونیا وکیل ہے، سونیا کا اس گھر میں راج ہے اور سونیا کا حکم اس گھر میں مانا جاتا ہے، تو سب سے پہلے سونیا اپنے باپ کو لے کر عدالت جاتی، وہ کہتی جتنی جلدی ہو سکے میں اس کا نام اپنے نام کے ساتھ ہٹاتی ہوں، اور جو میری پسند ہے اور جو جس کے لیے میں باغ کے آئی ہوں، جس پہ مجھے الزام لگایا جاتا ہے میں اس کے ساتھ پھر شادی کروں گی۔ تو یہ اتنے دن نہ گزرتے، 2 ہفتے سے زیادہ ہو گئے آپ لوگوں کی لڑائی کو، اور نہ ہی تم طلاق دے رہے ہو، جس طرح تم کہتے ہو اب گنجائش ہی نہیں رہی ہے۔ اچھا بہن بھائیو آپ لوگ بتاؤ میں سونیا کو لے کر آؤں نہ آؤں؟ سونیا کے تھمبنیل لگاتے ہو، سونیا کے نام سے ویوز لیتے ہو، سونیا کے نام سے ویوز کی یاد ہے کہ آپ لوگ لے ہی ویوز رہے ہو اسی وجہ سے، کیونکہ بات یہاں پہ ہو رہی تھی گاڑی کی، جب گاڑی آئی تھی، جی میں بات کر رہی تھی گاڑی کی، جب گاڑی آئی تھی سونیا نے بہت ہی للچائی ہوئی نظروں سے گاڑی کو دیکھ رہی تھی، اور اس کے بعد آپ دونوں گئے تھے ایک شو روم میں، اور وہاں سے آپ لوگوں نے گاڑی کے پیپر بنوائے تھے اور گاڑی کی بکنگ کروائی تھی، اور گاڑی بھی آپ لوگ لے رہے تھے اچھی خاصی مہنگی گاڑی، تو اس کے لیے آپ کے پاس پیسے نہیں تھے، آپ نے بولا تھا کہ 1-2 مہینے کے بعد ہماری گاڑی آ جائے گی، اور اب یہ سب جو ٹوپی ڈرامہ بنایا گیا ہے یہ اس گاڑی کے لیے بنایا گیا، کیونکہ اس طرح سے یہ مرتے مر جاتے لیکن ان کے پاس پیسے گاڑی کی جمع نہ ہو سکتے تھے۔ اب دیکھیں کہ سونیا کا چینل مونیٹائز ہو گیا، وسیم کا چینل بھی مونیٹائز ہو گیا، اور سب سے بڑا پروف میں یہاں پہ لگا رہی ہوں، کیونکہ جو سونیا بولتی ہے نا کہ میرے پاس دوسری آئی ڈی نہیں ہے، میرے پاس موبائل نہیں ہے، سونیا کو آج میں نے دیکھا تھا سونیا دونوں اکاؤنٹ سے ایکٹیو تھی، مطلب کہ دونوں آئی ڈیز اس کی ایک ہی فون میں تھی، سونیا برانڈ والی بھی اور سونیا ڈال والی بھی، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی جھوٹ کا کہ کن کا جھوٹ کیا ہے۔ دوسری بات کہ ہر روز یہ کہا جاتا ہے ریئیکشن والوں نے یہ کیا، ریئیکشن والوں نے یہ کیا، ریئیکشن والے کب سے اس بات کی آپ لوگوں سے جواب طلبی چاہ رہے ہیں کہ یہ بتا دو کہ یہ گھر کدھر سے بنایا ہے، کہاں سے پیسے آئے، اپنی بہنوں کو کیوں نہیں اٹھاتے۔ تیسری بات کہ بولتا ہے کہ سونیا کے ماں باپ کلمہ پڑھ کے یہ بات بولے کہ میں سونیا کو مارتا پیٹتا تھا،
اور سونیا کو پتہ نہیں کیا یہ بات میرے ذہن سے نکل گئی ہے، لیکن میں تمہیں کہتی ہوں کہ تم ایک بار کلمہ پڑھ کے یہ بات آ کے اپنی ویڈیو میں بتا دو کہ سونیا کے تم نے پیسے نہیں لیے، سونیا کو تم نے آج تک مارا پیٹا نہیں ہے۔ اگر بات پولیس اسٹیشن تک پہنچ چکی ہے، آپ لوگوں نے ایک دوسرے پہ کمپلین کروا دی ہے، تو پھر دیر کس بات کی؟ پھر کس طرف دیکھ رہی ہو؟ شمال کی طرف، مشرق کی طرف، یا قطر کی طرف دیکھ رہی ہو کہ وہاں سے آپ لوگوں کو اجازت نامہ ملے گا تو آپ نے اپنی زندگی کی راہیں جدا کر لینی ہے؟ لیکن نہیں، عید تک آپ لوگ دیکھنا، عید پر یا عید سے پہلے یا عید کے بعد یہ لوگ ایک ہی جگہ بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔